Courage to lead for Abhi School. Prestige schooling system with elegant building. For Abhi School. Multimedia jaisi sahuliyat se arasta. Bijli ki musalsal farahmi. Jadid sahuliyat se muzayyan computer lab. Pursukoon ilmi mahol. Khelon ke muqabla jaat. Angrezi aur tahriri muqabla jaat. Islami taalimi mahol. انگریزی اور اردو خوشخطی جدید ترین سائنس لیبارٹریز تجربہ کار اور قابل اساتذہ سائنسی ادبی اور سپورٹ سوسائٹیز نائٹ کوچنگ کلاسز اسکول کی ذاتی بلڈنگ اور ٹرانسپورٹ طلبہ اور طالبات کے لیے علیحدہ کیمپس ہاسٹل کی سہولت ایڈمیشنز اوپن ٹو 6th, 7th, 8th and 9th. بہترین طالب علم ایوارڈ گولڈ میڈل فارابی ایوارڈ ہونڈا CD70 ابن رشد ایوارڈ لیپ ٹاپ اور رازی ایوارڈ P4 کمپیوٹر وتھ LCD اس کے علاوہ غالب ابن الحسم ابن سینا شیکسپیئر جابر بن حیان اور الخوارزمی ایوارڈز فارابی اسکالرشپ اساتذہ کے بچوں کے لیے اعزازی اسکالرشپ ہونہار طلبہ کے لیے میرٹ اسکالرشپ مستحق طلبہ کے لیے خصوصی اسکالرشپ فارابی اسکول کریج ٹو لیڈ فارابی چوک پالیا سٹی فون 0546 566 333